بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، سبحان اللہ، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، بڑی امید ہے سرکار قدموں میں بلائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، کرم کی جب نظر ہوگی مدینے ہم بھی جائیں گے، اگر جانا مدینے میں ہوا ہم کے مانوں کا، اگر جانا حضرا حال دل سنائیں گے، مکینے گنبد حضرا حال دل سنائیں گے، جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا، اگر جانا مدینے میں ہوا ہم غم کے ماروں کا، مکینے گنبد خضرا کو حال دل سنائیں گے، گنبد خضرا کو دل سنائیں گے، قسم اللہ سبحان اللہ، قسم اللہ کی ہوگا وہ منظر دید کے قابل، قیامت
رسول اللہ جب تشریف سبحان اللہ قیامت میں رسول اللہ جب تشریف سرکار قدموں میں بلائیں گے کسی صورت اب ہمارا جی نہیں لگتا کسی صورت یہاں پر اب ہمارا ہم بھی جائیں گے ماشاءاللہ